شام سے جب اہل بیت بسر اڑیا چلے یعنی سوئے کربلا چار گرے بچلے حضرت شبیر کا سید مظلوم کا زہرا کے معصوم کا آج ہے چالیسواں سید مظلوم کا زہرا کے معصوم کا آج ہے چالیسواں راہ میں ان سے کوئی پوچھتا گر آن کر اس کے ہو ناموس تم کس کے ہو لگتے جگر کس نے لوٹا ہے تمہیں کس نے کیا بے پدر کہتے تھے اہل حرم رو رو کے با چشمے تر تجھ سے بیان کیا کرے ہم اپنے احوال کو سدب کا منزل طے کرتے ہائے پہنچے تھے جو کربلا دور سے جب قتل گاہ ان کو دکھائی دیا وہ رو کے کہنے لگے حضرت زین اللواء اونٹوں سے اترو تم کرتے ہوئے شور و شعر سجاد سے سن کے حرم یہ کلام پیٹھے روتے ہوئے اونٹوں سے اترے تمام سر کو لگے پیٹنے بارشوں کے لے کے نہ آئے جو لاشوں کے پاس آئے وہ ناشاد کام چادر سر سے اتار آنسو بہانے لگے پڑ چکے بھی اسے اس طرح رو رو کے کہنے لگے پہلے کہو کس کی لاش قبر میں عابد رکھے بانو عباس یوں بولی میں صدقے تیرے پہلے میرے والی کی لاش کو ڈھونڈوا دفن کیا ماتم عباس تک دنوں ملک میں ہوا بیوہ عباس تک روئی وہاں خوب سا رو رو کے عابد نے تب اپنی چچی سے کہا جنوں ملک میں ہوئی بس یہی گفتار ہے ابن
حسن قاسم علی نصر، جاہ کے دن ہائے ہائے قتل ہوا تشنالا، شادی کا جوڑا جو تھا مل گیا مٹی میں سر، اس کا بھی چہلم ہے آج بائے ستم ہے غزر، حضرت سجاد نے بدن سے ملا، دیکھے کفن قبر میں، دیکھے کفن قبر میں نشا قاسم رکھا، سید مظلوم کا زہرا کے معصوم کا چاچے سا، کہتی تھی اکبر کی ماں اے میرے کڑیل جوان، جھوٹ کے زندان سے کرنے چالیس واسطہ جگر آئی ہے سلتی ہوئی سختیاں، ایک تو نور نظر کس طرح روتی ہے ماں، فاتحہ دلواؤں گی اشکوں کی برسات میں، چڑے ہوئے زینب لاچار کو گئے کتنے دن مستر و غمخوار کو، جو رہائی ملی ہائے دل افگار کو، دونوں محمد کے پھر سینہ رخسار کو، پیار کیا اور یہ کہا اے میرے شیرو سنو، کرنا ہے چالیس ماں، کرنا ہے چالیس ماں، بی بی او ماں تم کرو، سید مظلوم کا زہرا کے معصوم کا چالیس ماں، بولی رباب حزین لاشا بے شیر پر، نہ گرے بجلیاں مادر دلگیر پر، آج وہ دن آ گیا میری تقدیر پر، کرتی ہوں چالیس ماں نن سے قرآن کا، میرے مولا مجھے یقین ہے ایک روز ایسا آئے گا، میرا حسین مجھے کربلا بلائے گا، مجھے یقین ہے ایک روز ایسا آئے گا، میرا سفر کرم حسین سخی کا جو ہو گیا
مجھ پہ، میں ایک لمحے میں پہنچوں گا کربلا اڑ کے، سمٹتی جائے گی میرے سفر کی راہ گزر، نصیب میں